वेलकम टू स्टोरी टाइम। मेरा नाम है अहमद अली और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब जहाँ होंगे खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको अपने ज़मान में रखे। दोस्तों, हम लोग जब भी कोई नई चीज़ घर लाते हैं, चाहे वो कोई पेंटिंग हो, चाहे वो कोई खिलौने हो या कोई बर्तन हो, हम उसे बहुत अच्छे से इस्तेमाल करते हैं। लेकिन जब वक्त गुजरता है और वो चीज़ें पुरानी हो जाती हैं तो हम उसे फेंक देते हैं। लेकिन इस दुनिया में कुछ लोग ऐसे भी मौजूद हैं जो इन चीज़ों को जमा करते हैं, अपने घर में डेकोरेट करते हैं। पुरानी चीज़ों का उनको शौक होता है, लेकिन अक्सर उन्हें इन बातों का ज़रा अंदाज़ा नहीं होता कि वो पुरानी चीज़ें किसी बुरे वक्त या बुरे हादसे से गुजरी हुई होती हैं। अक्सर ऐसी पेंटिंगें या अक्सर ऐसे खिलौने जिनमें कुछ असरात बसे हुए होते हैं, हम उन्हें अपने घर ले आते हैं, बल्कि हमें ये नज़र नहीं आता कि हम वो खिलौने नहीं, वो मुसीबत अपने घर लेकर आए हैं। चैनल पर आने वाले तमाम नए सारिफिन से रिक्वेस्ट करूंगा कि वो हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, ताकि आने वाले तमाम नई वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको बआसानी मौसूल होते रहें। दोस्तों, जब भी हम ऐसी किसी चीज़ का जिक्र करते हैं तो वो चीज़ें भी हमें बहुत गौर से सुन रही होती हैं। वीडियो का आगाज़ करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कि एक बार आयतल कुर्सी ज़रूर पढ़ लीजिएगा। आज की ये कहानी अली नाम के लड़के की है, जिसको बचपन से ही शौक था पुरानी चीज़ों को जमा करने का। कभी वो मार्केट जाके पुरानी किताबें लेकर आता, तो कभी कोई घड़ी या कोई फोटो फ्रेम लेकर आता। उसको ये सब चीज़ें संभाल के रखने का बहुत शौक था। उसके कमरे में हर तरफ अजीब और गरीब चीज़ें पड़ी हुआ करती थीं। एक दिन वो शहर के एक बाजार गया जहाँ पे पुरानी चीज़ों का मेला लगा हुआ था। उसने देखा कि एक स्टॉल लगा हुआ है, वहाँ पे एक बूढ़ा आदमी था। उसने उससे कहा कि मुझे कोई ऐसी चीज़ दिखाओ जो आज तक तुमसे कभी बिकी ना हो। उस आदमी ने कुछ देर तक अली को देखा और फिर बोरे में से एक गुड़िया निकाल के दी। अली ने जब उस गुड़िया को देखा तो उसकी हालत बहुत बुरी थी, काफी धूल मट्टी हुई भी थी। लेकिन उस गुड़िया की आंखें काफी अजीब थीं। एक अजीब सी चमक थी उस आंखों में। दुकानदार, जो एक बूढ़ा आदमी था, उसने अली से यही कहा कि तुम ये देकर तो जा रहे हो, मगर इस गुड़िया के साथ कभी खेलना मत। अली ने हंसते हुए कहा, क्या हो गया, ये तो सिर्फ एक गुड़िया ही तो है। उसने कहा कि मेरा काम सिर्फ इतना है कि मैं तुम्हें बता दूं, आगे तुम्हारी मर्जी। कल को अगर कुछ भी हो तो मुझे मत कहना। अली ने उस बूढ़े आदमी को पैसे दिए और गुड़िया अपने साथ घर ले गया। लेकिन अली को इस बात का जरा भी अंदाजा नहीं था कि उसका यह फैसला सिर्फ उसकी जिंदगी नहीं, बल्कि उसके घर वालों की जिंदगी भी बदल के रख देगा। घर आके अली ने वो गुड़िया अलमारी में रखी, लेकिन उस वक्त उसकी छोटी बहन जोया ने ये गुड़िया देख ली। जब उसकी छोटी बहन ने उस गुड़िया को देखा तो बड़े अजीब अंदाज में कहा, भाई ये कितनी डरावनी गुड़िया है। अली ने हंस के बोला, तू भी ना कुछ भी बोलती है, देख कितनी यूनिक गुड़िया है ये। रात को सब सो रहे थे। घर में काफी अंधेरा हो रहा था, तमाम लाइटें बंद थीं। अली गहरी नींद में था, मगर उसकी बहन को उस गुड़िया की वजह से नींद नहीं आ रही थी। उसके कान में ऐसा लग रहा था जैसे कोई हल्की आवाज में हंस रहा हो। जब उसकी बहन पलंग से उतर के अलमारी की तरफ जा रही थी तो उसने देखा कि वो गुड़िया जमीन पर पड़ी हुई है और ऐसे अंदाज में थी जैसे वो बैठ के सिर्फ पलंग की तरफ ही देखी जा रही थी। और वो थोड़ी देर तक उस गुड़िया को देखती रही, लेकिन अचानक से वो गुड़िया अपनी जगह से मूव हुई। दूसरी तरफ गुड़िया का रुख हो गया था। डर के मारे वो बहुत जोर से चीखी। उसकी चीख सुन के अली दौड़ता हुआ कमरे में आया और लाइट ऑन की। गुड़िया वाकई ही जमीन पर बैठी हुई थी। अली ने जब जोया की तरफ देखा तो उसका रंग उड़ा हुआ था। जोया ने कांपते हुए कहा, यह कैसे हो सकता है। अली ने उस वक्त काफी उसका मजाक उड़ाया, ये तुमने ही निकाली होगी और मुझे डराने के लिए ऐसा कर रही हो। जोया ने रोती हुई आंखों से कहा, मैं पागल नहीं हूं भाई, मुझे वो गुड़िया चलती हुई नजर आ रही थी। अगले दिन दादी ने जोया को बिस्तर पर बिठाया और पूछा कि क्या हुआ। जोया कुछ कह नहीं पा रही थी, तो दादी ने अली से कहा, बेटा मुझे वो गुड़िया दिखाओ। अली ने दादी को वो गुड़िया दिखाई। दादी ने जैसे ही उस पर नजर डाली तो वो काफी हैरान रह गई और उन्होंने भी डरते हुए कहा, ये गुड़िया, ये तो वही है। अली हैरान रह गया, दादी आप इस गुड़िया को कैसे जानती हैं। दादी ने काफी देर उस गुड़िया को देखा और कहा, मेरी वालदा ने बताया था। इस गांव में पहले एक हवेली थी,
جہاں ایک چھوٹی بچی اور اس کی ماں رہتی تھی۔ وہ بچی اس گڑیا سے کھیلتی تھی۔ کہتے تھے اس گھر میں ایک جن تھا جو اس بچی کے ساتھ رہتا تھا، اور ایک دن وہ بچی مر گئی تھی۔ گاؤں والوں کا کہنا تھا کہ تب سے وہ جن اس گڑیا میں بسا ہوا ہے۔ یہ بات سن کے علی کو تھوڑا عجیب سا لگ رہا تھا۔ زویا نے روتی آواز میں کہا، بھائی اسے یہاں سے لے جاؤ، کہیں دور لے جا کے پھینک دو۔ مگر اب دیر ہو چکی تھی۔ ہر رات گڑیا گھر کے کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی کمرے میں ملتی تھی، کبھی سیڑھیوں کے پاس تو کبھی صحن میں، کبھی الماری کے پاس گری ہوئی ہوتی تو کبھی کچن میں رکھی ہوئی ہوتی، لیکن اسے کون لے کے جاتا اس بات کا کبھی پتہ نہیں چل سکا۔ اس کے آنے سے گھر کا ماحول بھی کافی عجیب ہونے لگا تھا۔ گھر میں ایک عجیب سی بے رونقی سی چھانے لگی تھی۔ یہ ایسا لگتا تھا جیسے گھر میں کوئی بہت سارے افراد رہ رہے ہوں جو نظر نہ آتے ہوں۔ ایک رات علی نے سپنے میں دیکھا وہ گڑیا اس کو گھور رہی ہے۔ اس کے پیچھے ایک کالا سا سایہ کھڑا ہوا ہے جس کی گردن بہت لمبی اور لال آنکھیں، اور پتھر کی جیسی آواز میں کہہ رہا ہو، تم اب اس گڑیا کو کہیں نہیں لے کے جا سکتے ہو، اب تم بھی مار دیے جاؤ گے۔ علی چیختے ہوئے اٹھا، لیکن وہ بیٹھ نہیں پا رہا تھا۔ جب اس نے اپنی آنکھ کھولی تو اس نے دیکھا وہی گڑیا اس کے سینے کے اوپر بیٹھی ہوئی ہے۔ بالآخر اس نے بہت زور لگانے کے بعد اپنا ہاتھ ہلایا اور گڑیا کو اپنے پر سے اٹھا کے پھینکا۔ علی کو خوف کے مارے نیند نہیں آ رہی تھی۔ پہلے علی نے سوچا کہ وہ گھر والوں کو بتائے، مگر وہ کسی کو کچھ بتا نہیں پا رہا تھا۔ بس وہ رات بھر بیٹھ کے اس گڑیا کی طرف دیکھے جا رہا تھا، اور کچھ دیر کے بعد اس نے وہ گڑیا کو الماری میں بند کر دیا تھا۔ اگلی صبح جب وہ اٹھا تو گڑیا الماری میں نہیں تھی۔ جب وہ زویا کے کمرے میں گیا تو اس نے دیکھا کہ وہ اس کے پلنگ کے ایک کونے پہ رکھی ہوئی تھی۔ علی کافی پریشان تھا۔ دادی نے اس کو دیکھ کے کہا، بیٹا مجھے اس گڑیا کا کچھ کرنا ہوگا، ورنہ یہ ہمیں جینے نہیں دے گی۔ تم نے بہت بڑی غلطی کی جو اسے گھر لے کر آ گئے ہو۔ زویا اب بالکل چپ ہو گئی تھی۔ پہلے وہ چیختی تھی، چلاتی تھی، اب وہ بالکل چپ چاپ دیواروں کی طرف دیکھتی رہتی تھی۔ اسے ایسا لگتا تھا جیسے دیواروں پہ کوئی چل رہا ہو۔ اس کی آنکھوں کے نیچے اب کالے کالے دھبے پڑنے لگے تھے۔ ایک دن دادی نے گاؤں کے ایک کونے سے ایک بزرگ مولوی کو گھر پہ بلایا۔ جب مولوی صاحب گھر آئے تو گھر آتے ساتھ ہی ان کی نظر اس گڑیا پہ پڑی جو ان کے صحن میں رکھی ہوئی تھی۔ انہوں نے گڑیا کی طرف دیکھتے ہی زور سے کہا، استغفر اللہ۔ مولوی صاحب نے کہا، یہ گڑیا نہیں، ایسا لگ رہا ہے کوئی اس میں قید ہے، کوئی ایسی چیز جو آزاد ہونا چاہتی ہے۔ علی کے پاؤں تلے زمین کھسک گئی تھی، اور علی نے کہا، مولوی صاحب کیا مطلب؟ آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ مولوی صاحب نے کہا، اگر ابھی اس گڑیا کو جلایا نہیں تو یہ کسی نہ کسی انسان کے جسم میں داخل ہو جائے گی۔ زویا نے مولوی صاحب کو دیکھا اور ہلکے سے ہنسنے لگی، لیکن وہ ہنسی زویا کی نہیں تھی۔ اس کی آواز میں ایک عجیب سی گونج تھی۔ ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے کوئی بھاری آواز والا مرد اس کی آواز میں ہنس رہا ہو۔ نہ جانے اس نے ایسا کیوں کہا، مولوی صاحب مجھے آپ سے ہی ملنا تھا۔ اس وقت سب بہت حیرت میں آئے اور سب زویا کی طرف دیکھنے لگے۔ زویا کی آنکھیں لال ہو گئی تھیں، لیکن اس کے چہرے پہ ایک عجیب سی خوفناک مسکراہٹ تھی۔ مولوی صاحب نے فوراً قرآن پاک کی کچھ آیتیں پڑھی اور زویا کے کان میں ہلکی سی پھونک ماری۔ زویا زور زور سے چیخنے لگی۔ اس کا جسم کانپ رہا تھا، مگر اس کی آواز میں کوئی اور تھا جو بار بار یہی کہہ رہا تھا، یہ گھر اب میرا ہے، یہ لاشیں میری ہیں۔ تب جا کے سب کو یقین آیا کہ یہ زویا نہیں، اس کی آواز میں کوئی جن بول رہا ہے۔ علی نے وہ مولوی صاحب کی طرف دیکھا۔ مولوی صاحب نے اشارہ کیا، گڑیا لے کے آؤ۔ علی نے بھاگ کے جیسی گڑیا اٹھائی تو اسے ایسا لگا جیسے اس کی کمر پہ کسی نے زور سے ہاتھ مارا ہو، اور ایک عجیب سی جلن مچنا شروع ہو گئی تھی اس کے کمر میں۔ علی نے گڑیا کو زمین پہ گرا دیا، مگر اس وقت اس کو اس گڑیا میں سے بھی ایک زوردار چیخ کی آواز سنائی دی۔ جیسی گڑیا زور سے چیخی تو زویا ہنسنے لگی۔ دادی نے بھی آیت الکرسی پڑھنا شروع کر دیا۔ مولوی صاحب نے تعویذ نکالا اور گڑیا کے اوپر رکھ دیا۔
گڑیا بہت تیزی سے ہلنے لگی، جیسے واقعی میں اس کے اندر کوئی جن بسا ہوا تھا۔ اس گڑیا کے ہاتھ اور پاؤں ایسے ہل رہے تھے جیسے اس گڑیا میں جان بسی ہوئی ہو۔ اچانک سے گھر کی لائٹ چلے گئی، گھر میں ایک عجیب سا اندھیرا ہونے لگا تھا اور پورے گھر میں خاموشی ہو گئی تھی، ایک ایسی خاموشی جیسے گھر میں کوئی بھی نہ ہو، بس پورے گھر میں مولوی صاحب کی تلاوت کرنے کی آواز آ رہی تھی۔ اس اندھیرے میں زویا کی آنکھیں کھلی ہوئی تھی، اس نے مولوی صاحب کی طرف دیکھا اور زمین پر ہاتھ رکھ کر بھاگنے لگی۔ گھر کے کمرے کی ایک ایسی کھڑکی جو پیچھے جنگل کی طرف کھلتی تھی، وہ اس کھڑکی سے کود کے جنگل کی طرف بھاگ گئی۔ علی زور زور سے چلانے لگا، زویا رکو، کہاں جا رہی ہو، رک جاؤ۔ مولوی صاحب نے علی کا ہاتھ پکڑ لیا اور کہا، اس کے پیچھے مت جاؤ، وہ اب تمہیں نہیں پہچانے گی۔ جنگل میں اندھیرا کافی تھا اور وہ لوگ اس طرف جا نہیں پا رہے تھے۔ جب گڑیا کی طرف دیکھا تو گڑیا کا چہرہ بالکل الگ تھا، ایسا لگ رہا تھا کوئی اس گڑیا کے اندر اپنا چہرہ دکھا رہا ہو۔ کچھ دیر کے بعد اس گڑیا کے چہرے میں ایک بچی کا چہرہ نظر آیا اور ایسا لگ رہا تھا اس کی آنکھوں سے آنسو ٹپک رہے ہوں، مگر اس کے پیچھے وہ سایہ چھپا ہوا تھا جو سب کچھ کھا جانا چاہتا تھا۔ رات اندھیری تھی۔ علی اور مولوی صاحب ایک مشال لے کر جنگل کی طرف نکل گئے۔ دادی نے ان کو بہت روکا، لیکن علی کو زویا کو بچانا تھا۔ خوف کے مارے جنگل میں جو ہوائیں چل رہی تھیں وہ بھی ایک خوف کا منظر پیش کر رہی تھیں۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے ان ہواؤں میں کسی کے ہنسنے کی آوازیں سنائی دے رہی ہوں۔ علی کافی ڈرا ہوا تھا اور اس نے مولوی صاحب سے کہا، مولوی صاحب، زویا کو کچھ ہوگا تو نہیں نا، وہ بچ تو جائے گی؟ مولوی صاحب نے قرآن کو سینے سے لگایا اور یہی کہا، اس کو کچھ نہیں ہوگا، بس ہمت رکھو۔ اچانک ان کو دور سے ایک سفید سی جھلک نظر آئی، ایسا لگ رہا تھا جیسے زویا کسی جھیل کے اوپر کھڑی ہوئی ہو۔ جب وہ اس کے قریب گئے تو انہوں نے دیکھا ایک برگد کا درخت تھا جس کے نیچے زویا بیٹھی ہوئی تھی اور مٹی سے ایک گول دائرہ بنایا ہوا تھا۔ زویا کی آنکھیں کافی بڑی لگ رہی تھیں، مگر اس کے منہ سے کچھ عجیب عجیب الفاظ نکل رہے تھے، ایک ایسے الفاظ جو نارملی کسی کو سمجھ میں نہ آئیں۔ جب علی زویا کی طرف جا رہا تھا تو مولوی صاحب نے علی کا ہاتھ پکڑا اور روکا اور یہی کہا کہ دائرے کی طرف مت جانا، وہ جن کا دائرہ ہے، اگر اس میں گئے تو قید ہو جاؤ گے۔ علی کی آنکھوں میں آنسو بھرے ہوئے تھے۔ اس نے زویا کو آواز دی، زویا کیا تم مجھے سن سکتی ہو؟ میں بھائی ہوں تمہارا۔ زویا نے دھیرے سے آنکھ کھولی۔ پہلے پل اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سا درد تھا، جسے وہ بہت تکلیف میں ہو، لیکن پھر اچانک سے وہ ایک خوفناک ہنسی ہنسنے لگی اور ہنستے ہوئے کہا، کون ہو تم؟ اور یہی کہتے ہوئے اس نے اپنی گردن کو دوسری طرف گھما دیا۔ علی نے جب یہ دیکھا کہ کس طریقے سے اپنی گردن گھما رہی ہے تو علی نے چیختے ہوئے کہا، مولوی صاحب، وہ مر جائے گی۔ مولوی صاحب نے زور زور سے تلاوت شروع کر دی اور جنگل کی ہوائیں بھی کافی تیز ہونے لگی تھیں، جیسے ان درختوں میں سے کوئی عجیب سی ہوا نکل رہی ہو۔ علی کا پورا جسم کانپنے لگا تھا۔ مولوی صاحب نے قرآن میں سے ایک عجیب سا پیج نکالا جس پہ کچھ لکھا ہوا تھا اور علی کو دیا اور کہا، یہ پرچہ اس گڑیا کے اوپر جا کے لپیٹ دو، ورنہ وہ جن پورا جسم لے جائے گا۔ جب علی نے دیکھا تو گڑیا وہاں نہیں تھی۔ علی نے مولوی صاحب سے کہا، مولوی صاحب، گڑیا کو میں اپنے ساتھ لے کے آیا تھا، مگر اب وہ غائب ہے۔ مولوی صاحب نے جلدی جلدی اپنی آنکھیں بند کی اور دھیرے دھیرے سے کچھ پڑھنے لگے اور علی کو کہا، ڈھونڈو، گڑیا یہیں کہیں آس پاس ہے۔ علی نے آس پاس دیکھا، مگر وہ برگد کے پیچھے گڑیا کا اس کو ایک ہلکا سا جھلک نظر آیا۔ وہ خاموشی سے درخت کے پیچھے گیا اور اس نے وہاں سے اس گڑیا کو اٹھا لیا۔ اس نے جب گڑیا کو اٹھایا تو وہ بہت زور زور سے چیخ رہی تھی، لیکن اس بار گڑیا میں سے کسی عورت کے چیخنے کی آواز آ رہی تھی، جیسے وہ کہہ رہی ہو، مجھے چھوڑ دو، چھوڑ دو مجھے۔ علی نے وہ پرچہ گڑیا کے اوپر لپیٹ دیا اور گڑیا بہت تیزی سے ہل رہی تھی، لیکن ایسا لگ رہا تھا کہ صرف وہ گڑیا نہیں، آس پاس کی ساری چیزیں ہل رہی ہیں۔
اور اتنے میں زویا بھی زور زور سے چلانے لگی۔ اس کی آواز میں کبھی جن کی آواز ہوتی تو کبھی ایسا لگتا زویا چلا رہی ہو۔ جب علی نے زویا کی طرف دیکھا تو اس کے بال پورے بکھرے ہوئے تھے، ایسا لگ رہا تھا کسی نے اس کے بالوں کو بہت مضبوطی سے پکڑا ہوا اور کھینچ رہا ہے۔ مولوی صاحب نے جلدی جلدی علی سے کہا کہ اب اس گڑیا کو جلانا ہوگا۔ علی نے مشال اٹھائی، گڑیا کو مشال کے پاس جیسی لے کر گیا، اس کے جسم میں ایک عجیب سی تھر تھراہٹ شروع ہو گئی۔ اس نے گڑیا کو جیسے ہی مشال کے اور قریب کیا تو گڑیا نے آنکھ کھولی اور زویا کی آواز میں کہا، بھائی مجھے مت جلانا، میں زویا ہوں۔ علی کے ہاتھ سے مشال گرنے ہی والی تھی، اس کی آنکھوں میں آنسو بھر گئے تھے۔ مولوی صاحب نے پھر زور سے کہا، علی دھوکہ مت کھانا، جلا دو، وہ تمہاری بہن نہیں ہے۔ علی کی روح کانپ گئی تھی کیونکہ اس کے لیے سب کچھ نیا تھا۔ اس نے اپنی زندگی میں کبھی نہیں سوچا تھا کہ ان کو ان حالات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ علی نے اسی وقت اپنی آنکھیں بند کی اور گڑیا کو اس مشال کے اوپر رکھ دیا۔ گڑیا جیسے جیسے جلتی جا رہی تھی اس میں سے عجیب عجیب سی آوازیں آ رہی تھی، کبھی کسی بچی کی آوازیں تو کبھی کسی عورت کے چیخنے کی آوازیں، اور کبھی ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی آدمی اس میں گنگناہٹ والی آواز میں چیخ رہا ہو۔ زویا اسی دائرے میں بیٹھی ہوئی تھی اور زور سے چیخ رہی تھی، اور چیختے چیختے اچانک وہ گر گئی۔ اس کا پورا جسم بے جان ہو کے زمین پر گرا ہوا تھا۔ گڑیا جل کے پوری راکھ ہو چکی تھی، ایسا لگ رہا تھا کہ وہ راکھ ہوا میں اڑ رہی ہو، اور جنگل کا موسم بھی کافی تھم سا گیا تھا۔ ساری ہوائیں رک گئی تھیں، ہواؤں میں جو آوازیں سنائی دے رہی تھیں سب خاموشی سی چھا گئی تھی۔ علی نے دوڑ کے زویا کو اٹھایا، اس کا جسم بالکل برف کی طرح ٹھنڈا ہو چکا تھا۔ مولوی صاحب نے جب اس کی نبض چیک کی تو زویا کی سانسیں تو چل رہی تھیں لیکن بہت کمزور تھی۔ وہ ان کو یہی خوف ستا رہا تھا کہ کہیں یہ مر نہ جائے۔ مولوی صاحب نے کہا، بیٹا زویا کو جلدی سے گھر لے کر چلے جاؤ، اس کا جسم بہت تھک گیا ہے۔ وہ جن اس کے جسم سے گیا نہیں ہے، بس کچھ دیر کے لیے کمزور ہو گیا ہے۔ علی کا رنگ اڑ گیا تھا۔ کیا مطلب؟ وہ ابھی بھی یہی ہے؟ مولوی صاحب نے آسمان کی طرف دیکھا، چاند پوری طرح سے بادلوں میں چھپ گیا تھا۔ مولوی صاحب نے آسمان کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، یہ سایہ آسانی سے نہیں جائے گا، گڑیا جل گئی ہے، لیکن اس جن نے زویا کے جسم میں اپنا بسیرا کر لیا ہے۔ علی نے زویا کو کندھے پہ اٹھایا اور مولوی صاحب کے ساتھ جنگل سے نکل گیا۔ ہر قدم پہ اس کو ایسا لگ رہا تھا جیسے ان کے پیچھے پیچھے کوئی چل رہا ہو۔ گھر پہنچ کر دادی نے زویا کو بستر پہ لٹایا۔ زویا آنکھ نہیں کھول رہی تھی، مگر اس کے ہونٹ ایسے ہل رہے تھے جیسے وہ کچھ بول رہی ہو۔ علی نے جھک کر سننا چاہا۔ زویا دھیرے سے وہی الفاظ ادا کر رہی تھی جو اس وقت اس جنگل میں بیٹھے ہوئے بول رہی تھی۔ اس کو وہ الفاظ ابھی بھی سمجھ میں نہیں آ رہے تھے کہ یہ کیا کہہ رہی ہے۔ مولوی صاحب نے کہا، یہ جن اب زویا کے سپنوں میں بسا ہوا ہے، اس کو کل صبح سے پہلے پہلے ہمیں بھگانا ہوگا۔ اگر نہیں بھگا سکے تو ہر صبح اسے قرآن کی تلاوت سنانی ہوگی، ورنہ وہ پھر سے اس کے اندر داخل ہو کے اس کو نقصان پہنچائے گا۔ دادی نے قرآن پاک اٹھایا اور زویا کے سراہنے بیٹھ گئیں۔ علی نے ساری رات پورے گھر کی نگرانی کری کہ اسے کہیں کوئی ہلچل محسوس نہ ہو۔ وہ کافی ڈرا ہوا تھا اور بس وہ یہی دیکھ رہے تھے کہ زویا کا جسم جیسے ہلکا سا کانپتا تو وہ لوگ زور زور سے قرآن کی آیتیں شروع کر دیتے۔ رات کے آخری پہر زویا کی اچانک آنکھ کھلی۔ اس کے چہرے سے یہی لگ رہا تھا کہ وہ کافی درد میں ہے۔ اس نے علی کا ہاتھ پکڑا اور دھیرے سے کہا، بھائی مجھے باہر لے جاؤ۔ علی نے گھبرا کے مولوی صاحب کی طرف دیکھا۔ مولوی صاحب نے نفرت بھری نظروں سے زویا کی طرف دیکھا اور کہا، یہ زویا نہیں بول رہی ہے، یہ پھر کوشش کر رہا ہے کہ اسے ہم یہاں سے باہر لے جائیں۔ زویا زور زور سے ہنسنے لگی، مگر وہ ہنسی زویا کی نہیں تھی۔ اس کا چہرہ عجیب آدمیوں جیسا ہو چکا تھا، آواز میں ایک بھاری پن جیسے کوئی مرد چیخ رہا ہو زور سے۔ چہرے پہ کافی زخموں کے نشان اور ان میں سے ہلکا ہلکا خون ٹپک رہا تھا۔ زویا نے گھور کے مولوی صاحب کی طرف دیکھا، تجھے لگتا ہے تو مجھے قرآن سے روک لے گا؟ میں ہر لفظ سنتا ہوں، ہر لفظ مجھے مضبوط کرتا ہے۔ مولوی صاحب نے فوراً کلمہ پڑھنا شروع کیا۔ علی کو اب عجیب سی تھرتھراہٹ ہونے لگی تھی۔ زویا اس پلنگ کے اوپر کافی زور زور سے اچھل رہی تھی۔
ऐसा लग रहा था कोई उसको पलंग से उठा रहा है और वापस पलंग पे गिरा रहा था। अब उसकी आंखों से खून और आंसू एक साथ बह रहे थे। अचानक जोया बिल्कुल चुप हो गई। उसके हाथ और पांव बिल्कुल सीधे हो गए थे और उसने दोबारा अली की तरफ देखा और बहुत मासूमाना अंदाज में कहा, भाई मुझे बचा लो, मुझे बहुत दर्द हो रहा है। अली ने मौलवी साहब की तरफ देखा और कहा, मौलवी साहब कुछ करें, मेरी बहन को बचाएं। मौलवी साहब ने एक गिलास में पानी मंगवाया और उसमें कुछ पढ़ के दम किया, और जैसे ही वो पानी जोया के सर के ऊपर गिराया तो जोया जोर जोर से चीखने लगी। ऐसा लग रहा था जैसे उसके जिस्म से धुआं निकल रहा हो, जैसे किसी ने जलते हुए कोयलों के ऊपर पानी डाला हो, लेकिन उस धुएं में से ऐसा लग रहा था कोई साया उठ रहा है। वही साया जो उस गुड़िया में था। लंबी गर्दन, काला साया और लाल आंखें। वो साया दीवार के आखिरी कोने तक गया और वापस जोया के जिस्म में उतरने लगा। मौलवी साहब ने फौरन कुरान उठाया और उस साये की तरफ मुंह करके तिलावत करना शुरू कर दी। साया जोर जोर से चीखने लगा। जोया ने फिर से आंख बंद कर ली और बेहोश हो गई। मौलवी साहब ने अली से कहा, बस अब एक तरीका है इस साये को इस घर से निकालने का। इसे किसी वीरान जगह लेकर जाते हैं और दफना देते हैं। अगर इस बार ये जोया के जिस्म में दाखिल हो गया तो जोया कभी वापस नहीं आएगी। अली ने घबराते हुए पूछा, मौलवी साहब क्या करना होगा? मौलवी साहब ने एक लंबी सांस ली और कहा, कब्रिस्तान लेके चलना होगा, पुराने कब्रिस्तान में, जहां इस जिन का पहला घर था। वहां इसको जंजीरों से बांधा गया था। किसी ने उन जंजीरों को तोड़ दिया था। जब हम इसको वहां लेके जाएंगे तो ये वापस खुद ब खुद उन जंजीरों में कैद हो जाएगा। अली ने रोते हुए मौलवी साहब के पांव पकड़ लिए और यही कहा, जैसा आप बोले मैं सब करूंगा, बस जोया को बचा लें। रात के 4 बज रहे थे। अली और मौलवी साहब जोया को पकड़ के उस पुराने कब्रिस्तान ले गए। जोया बेहोश थी। उसका जिस्म इतना हल्का हो चुका था जैसे उसके जिस्म में कुछ हो ही ना। मौलवी साहब ने जोया को एक पुरानी टूटी हुई कब्र के पास रख दिया। कब्र की मिट्टी ऐसा लग रहा था जैसे गीली और काली हो रही है और एक अजीब सी बदबू आ रही थी। चारों तरफ अंधेरा था। सिर्फ मौलवी साहब का वो लालटेन था जो रोशनी का काम कर रहा था। अली ने मौलवी साहब से पूछा, मौलवी साहब ये कौन सी जगह है? मैंने तो कभी ये कब्रिस्तान नहीं देखा। मौलवी साहब ने कहा, ये वो कब्रिस्तान है जहां इस जिन को पहली बार कैद किया गया था। वो किसी तावीज़ में कैद था। फिर किसी ने उस तावीज़ को निकाला और इसे आज़ाद कर दिया, और उस वक़्त उस शख्स के पास कोई गुड़िया थी, वही गुड़िया जिस गुड़िया में ये दाखिल हो गया था। घबराहट के मारे अली का पूरा जिस्म पसीना पसीना हो चुका था। अली को ऐसा लग रहा था जैसे कोई उसके कान के पास खड़ा होके धीमी आवाज में कुछ बातें कर रहा हो। अली ने जब गर्दन घुमाई तो वहां कोई नहीं था, लेकिन अली की नजर जब जोया पे पड़ी तो उसका पूरा जिस्म पे ऐसा लग रहा था जैसे किसी ने पानी डाला हुआ हो, और पूरे बालों में उसके मट्टी मट्टी चिपकी हुई थी। मौलवी साहब ने कुरान पाक से कुछ पर्चे निकाले और उन हर पर्चों पे कोई अजीब सी आयत लिखी हुई थी। मौलवी साहब ने वो पर्चे कब्र के चारों कोनों पर रख दिए और इतने में जोया ने अचानक आंख खोली और बड़ी मासूमियत से उसने मौलवी साहब की तरफ देखा। फिर उसके चेहरे पे वही पुरानी हंसी आ गई और उसने उसी भारी आवाज में कहा, तुम सब मुझे कब तक कैद रखोगे? तुम्हें पता है मैं वापस आऊंगा। तुम लोग मुझे जितनी बार कैद करोगे मैं उतनी बार वापस आऊंगा। और जब वो ये बातें कर रहा था तो उस वक्त जोया की आंखों से आंसू और खून दोनों एक साथ बहे जा रहे थे। अली का हाथ बहुत तेजी से कांप रहा था। उसने फौरन से जोया का हाथ छोड़ दिया और पीछे होकर खड़ा हो गया। लेकिन मौलवी साहब ने चिल्लाते हुए कहा, अली हिम्मत मत हारो, अगर अब तुम डर गए तो सब कुछ बर्बाद हो जाएगा। मौलवी साहब ने जोया के सर के पास से मिट्टी उठाई और उस मिट्टी को हर एक पर्ची के ऊपर थोड़ा थोड़ा करके डाल दिया। जोया जोर जोर से हंस रही थी और एकदम उठ के बैठ गई। उसने अली को देखा और धीरे से कहा, भाई मुझे बचा लो, मुझे बहुत ठंड लग रही है, मुझे घर ले जाओ। और अली खामोश बेबस खड़ा हुआ उसे देखे जा रहा था। उसने मौलवी साहब को देखा। मौलवी साहब वो जोया है, मुझे बुला रही है।
मौलवी साहब ने जोर से कहा, ये जोया नहीं है, ये वो है जो तुम्हें बेवकूफ़ बना रहा है। बस तुम पर्चों की तरफ अपनी नज़र रखो, जोया की तरफ मत देखो। अचानक जोया जोर से चीखने लगी और उन पर्चों के बीच में गिर गई। अली ने देखा और वो काफी हैरत में आया कि उन पर्चों में से एक अजीब सी रोशनी निकल रही थी। ऐसा लग रहा था जैसे उन पर्चों को कोई जला रहा हो। अचानक अली को एक ऐसी आवाज आई जो उसके कान में कह रहा हो कि अगर मुझे आज़ाद नहीं किया तो मैं जोया को मार दूंगा। अली मुस्तकिल रोए जा रहा था। उसने मौलवी साहब से कहा, मौलवी साहब मुझे कोई और तरीका बताएं। मौलवी साहब ने अपनी तस्बीह तोड़ दी और उस तस्बीह में से ऐसा लग रहा था कि जैसे धुआं निकल रहा हो। जैसे उस धूल के ऊपर मौलवी साहब ने फूंक मारी तो साया की तरफ गया और साया जोर जोर से चीखने लगा और दो आवाजें आ रही थी, एक उस जिन की और एक जोया की। जिन जोर जोर से चिल्लाए जा रहा था और जोया जोर जोर से चिल्ला के कह रही थी, भाई मुझे बचा लो। अली ने बहुत हिम्मत करके मिट्टी उठाई और उस पर्ची के ऊपर डाल दी और जैसे उसने वो पर्ची के ऊपर मिट्टी डाली तो वो जिन बहुत जोर से चीखा और जोया के जिस्म से बाहर निकल गया। ऐसा लग रहा था जैसे वो जिन पूरे कब्रिस्तान में भाग रहा हो इधर उधर। हवाओं का रुख बदलने लगा था। चारों तरफ इतना अंधेरा था कि अली को मौलवी साहब भी सही से नजर नहीं आ रहे थे। फिर ऐसा लगा जैसे एक जोरदार धमाका हुआ और वो जिन उस कब्र की तरफ खींचे जा रहा था। अचानक कब्रिस्तान में एक खामोशी सी छा गई थी, एक ऐसी खामोशी जैसे यहाँ कुछ हुआ ही ना हो। अली ने फौरन जोया की तरफ देखा तो जोया बेहोश थी, मगर उसके अब चेहरे पर ऐसा लग रहा था कि बहुत सुकून है, वो उस तकलीफ से बाहर निकल आई हो। उसकी आंखों के नीचे जो काले पड़े हुए थे वो भी अब गायब थे। मौलवी साहब ने अली के कंधे पर हाथ रखा और कहा, मुबारक हो, तुमने उसको वापस कैद कर दिया। अगर कभी कोई इस मिट्टी को खोलेगा या उस जिन को आज़ाद करने की कोशिश करे तो वो फिर लौट आएगा, मगर तब तक जोया महफूज है। अली ने जोया को गोद में उठाया और जोर जोर से रोने लगा और रोते रोते मौलवी साहब का शुक्रिया अदा किया जा रहा था कि आपने मेरी बहन को बचा लिया। मौलवी साहब ने बस इतना ही कहा, बेटा तुम्हारे जो शौक हैं, तुम्हारे इन शौक की वजह से तुम्हारे घर वाले तकलीफ में आ चुके हैं। अब ऐसी कोई हरकत मत करना कि जिसकी वजह से तुम्हारे घर वालों का उसको नुकसान उठाना पड़े। हमारी ज़िंदगी में हमें ऐसे बहुत से शौक होते हैं, लेकिन हमें इस बात का ज़रा भी अंदाज़ा नहीं होता कि हमारे उन शौक की वजह से किसी और को तकलीफ ना पहुंचे। मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप कभी घर अपने कोई ऐसी चीज़ लेकर आएं जो किसी ना किसी तारीख से जुड़ी हुई हो, मगर प्लीज़ एक बार उस चीज़ के बारे में मालूमात ज़रूर कीजिएगा कि उसमें कोई ऐसी चीज़ का साया तो नहीं जो आपकी ज़िंदगी अजाब कर दे। उम्मीद करता हूँ आपको आज की कहानी पसंद आई होगी। मज़ीद ऐसी इंटरेस्टिंग स्टोरीज से जुड़े रहने के लिए हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अगर आप में से हमसे कोई अपनी स्टोरी शेयर करना चाहे तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक और नंबर के ज़रिए आप हमसे अपना वाकया शेयर कर सकते हैं। इंशाल्लाह जल्द आपसे मुलाकात होगी एक नई स्टोरी के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।